67 ज़बूर। खुदा हम पर रहम करे और हमको बरकत बख्शे और अपने चेहरा को हम पर चलवा कर फरमाए, ताकि तेरी राह ज़मीन पर ज़ाहिर हो और तेरी निजात सब कौमों पर। ए खुदा, लोग तेरी तारीफ़ करें, सब लोग तेरी तारीफ़ करें। उम्मतें खुश हों और खुशी से ललकारें, क्योंकि तू रास्ती से लोगों की अदालत करेगा और ज़मीन की उम्मतों पर हुकूमत करेगा। ए खुदा, लोग तेरी तारीफ़ करें, सब लोग तेरी तारीफ़ करें। ज़मीन ने अपनी पैदावार दे दी। खुदा यानी हमारा खुदा हमको बरकत देगा, खुदा हमको बरकत देगा और ज़मीन की इंतहा तक सब लोग उसका डर मानेंगे। आमीन। 68 ज़बूर। खुदा उठे, उसके दुश्मन पर गंदा हो, उससे दावत रखने वाले उसके सामने से भाग जाएं। जैसे धुआं उड़ जाता है वैसे ही तू उनको उड़ा दे, जैसे मोम आग के सामने पिघल जाता है वैसे ही शरीर खुदा के हजूर फना हो जाएं। लेकिन सादे खुशी मनाएं, वो खुदा के हजूर शादमान हो, बल्कि वो खुशी से फूले ना समाएं। खुदा के लिए गाओ, उसके नाम की मदासराई करो, सहरा के सवार के लिए शाहरा तैयार करो, उसका नाम या और तुम उसके हजूर शादमान हो। खुदा अपने मुकद्दस मकाम में यतीमों का बाप और बेवों का दादरस है। खुदा तन्हा को ख़ानदान बख्शता है, वो कैदियों को आज़ाद करके कबालमंद करता है, लेकिन सरकश खुश्क ज़मीन में रहते हैं। ए खुदा, जब तू अपने लोगों के आगे आगे चला, जब तू बियाबान में से गुज़रा तो ज़मीन कांप उठी। खुदा के हजूर आसमान गिर पड़े, बल्कि कोहे सीना भी खुदा के हजूर, इसराइल के खुदा के हजूर कांप उठा। ए खुदा, तूने खूब मींह बरसाया, तूने खुश्क मिरास को ताज़गी बख्शी, तेरे लोग उसमें बसने लगे। ए खुदा, तूने अपने फैज़ से गरीबों के लिए उसे तैयार किया। खुदावंद हुक्म देता है, खुशखबरी देने वालियाँ फ़ौज की फ़ौज हैं, लश्करों के बादशाह भागते हैं, वो भाग जाते हैं। और औरत घर में बैठी बैठी लूट का माल बांटती है। जब तुम 1.5 सालों में पड़े रहते हो तो उस कबूतर की मानिंद होगे, जिसके बाजू गोया चांदी से और पर खालिस सोने से मड़े हुए हों। जब कादर मुतलिक ने बादशाहों को उसमें परगंदा किया तो ऐसा हाल हो गया कि गोया सुलमन पर बर्फ़ पड़ रही थी। बुलसान का पहाड़ खुदा का पहाड़ है, बुलसान का पहाड़ ऊंचा पहाड़ है। ऐ ऊंचे पहाड़ों, तुम इस पहाड़ को क्यों तकते हो, जिसे खुदा ने अपनी सुकूनत के लिए पसंद किया है? बल्कि खुदावंद उसमें अब तक रहेगा। खुदा के रथ 20,000 बल्कि 1000 हैं। खुदावंद जैसा कोहे सीना में वैसा ही उनके दरमियान मुकद्दस में है। तूने आलम बाला को सूद फरमाया, तू कैदियों को साथ ले गया, तुझे लोगों से बल्कि सरकशों से भी हदिये मिले, ताकि खुदावंद खुदा उनके साथ रहे। खुदावंद मुबारक हो जो हर रोज़ हमारा बोझ उठाता है, वही हमारा निजात देने वाला खुदा, खुदा हमारे लिए छुड़ाने वाला खुदा है। और मौत से बचने की राहें भी खुदावंद खुदा की हैं, लेकिन खुदावंद अपने दुश्मनों के सर को और मतवातर गुनाह करने वाले की बालदार खोपड़ी को चीर डालेगा। खुदावंद ने फरमाया, मैं उनको बलसान से निकाल लाऊंगा, मैं उनको समुद्र की तह से निकाल लाऊंगा, ताकि तू अपना पाँव खून से तर करे और तेरे दुश्मन तेरे कुत्तों के मुंह का नवाला बने। ए खुदा, लोगों ने तेरी आमद देखी, मुकद्दस में मेरे खुदा, मेरे बादशाह की आमद। गाने वाले आगे आगे और बजाने वाले पीछे पीछे चले, दफ बजाने वाली जवान लड़कियां बीच में। तुम जो इसराइल के चश्मा से हो, खुदावंद को मुबारक कहो। हाँ, मजमा में खुदा को मुबारक कहो। वो छोटा बिन्यामीन उनका हाकिम है, यहूदा के उमरा और उनके मशीर, ज़ेबूलून के उमरा और नफ्ताली के उमरा हैं। तेरे खुदा ने तेरी पायदारी का हुक्म दिया। ए खुदा, जो कुछ तूने हमारे लिए किया उसे पायदारी बख्श। तेरी हैकल के सबब से जो यरूशलेम में है, बादशाह तेरे पास हदिये लाएंगे। तू नस्तान के जंगली जानवरों को धमका देगा, सांडों के गौल को और कौमों के बछड़ों को जो चांदी के सिक्कों को पमाल करते हैं। उसने जंगजू कौमों को परगंदा कर दिया। उमरा मिस्र से आएंगे, कोश खुदा की तरफ अपने हाथ बढ़ाने में जल्दी करेगा। ऐ ज़मीन की ममलकतों, खुदा के लिए गाओ, खुदावंद की मदासराई करो, उसकी जो कदीम फलक लाफलक पर सवार है। देखो, वो अपनी आवाज़ बुलंद करता, उसकी आवाज़ में कुदरत है। खुदा ही की तमजीद करो,
اس کی تمجید اسرائیل میں ہے اور اس کی قدرت افلاک پر۔ اے خدا تو اپنے مقدسوں میں محیب ہے، اسرائیل کا خدا ہی اپنے لوگوں کو زور اور توانائی بخشتا ہے، خدا مبارک ہو، آمین۔ 69 زبور، مدد کے لیے پکار۔ اے خدا مجھ کو بچا لے، کیونکہ پانی میری جان تک آ پہنچا۔ میں گہری دلدل میں دسا جاتا ہوں جہاں کھڑا نہیں رہا جاتا۔ میں گہرے پانی میں آ پڑا ہوں جہاں سیلاب میرے سر پر سے گزرتے ہیں۔ میں چلاتے چلاتے تھک گیا، میرا گلا سوکھ گیا، میری آنکھیں اپنے خدا کے انتظار میں پتھرا گئیں۔ مجھ سے بے سبب عداوت رکھنے والے میرے سر کے بالوں سے زیادہ ہیں، میری ہلاکت کے خوام اور ناحق دشمن زبردست ہیں۔ بس جو میں نے چھینا نہیں مجھے دینا پڑا ہے۔ خدا تو میری حماقت سے واقف ہے اور میرے گناہ تجھ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ خداوند لشکروں کے خدا، تیری آس رکھنے والے میرے سبب سے شرمندہ نہ ہوں۔ اے اسرائیل کے خدا، تیرے طالب میرے سبب سے رسوا نہ ہوں، کیونکہ تیرے نام کی خاطر میں نے ملامت اٹھائی ہے۔ شرمندگی میرے منہ پر چھا گئی، میں اپنے بھائیوں کے نزدیک بیگانہ بنا ہوں اور اپنی ماں کے فرزندوں کے نزدیک اجنبی، کیونکہ تیرے گھر کی غیرت مجھے کھا گئی اور تجھ کو ملامت کرنے والوں کی ملامتیں مجھ پر آ پڑی۔ میرے روزہ رکھنے سے میری جان نے زاری کی اور یہ بھی میری ملامت کا باعث ہوا۔ جب میں نے روزہ رکھا تو ان کے لیے ضرب مثال ٹھہرا۔ پھاٹک پر بیٹھنے والوں میں میرا ہی ذکر رہتا ہے اور میں نشہ بازوں کا گیت ہوں۔ لیکن اے خداوند، تیری خوشنودی کے وقت میری دعا تجھ ہی سے ہے۔ اے خدا، اپنی شفقت کی فراوانی سے اپنی نجات کی سچائی میں جواب دے، مجھے دلدل میں سے نکال لے اور دسنے نہ دے۔ مجھ سے دعوت رکھنے والوں اور گہرے پانی سے مجھے بچا لے۔ میں سیلاب میں ڈوب نہ جاؤں اور گہراؤ مجھے نگل نہ جائے اور پتال مجھ پر اپنا منہ بند نہ کر لے۔ اے خداوند، مجھے جواب دے، کیونکہ تیری شفقت خوب ہے۔ اپنی رحمتوں کی کثرت کے مطابق میری طرف متوجہ ہو، اپنے بندہ سے روپوشی نہ کر، کیونکہ میں مصیبت میں ہوں، جلد مجھے جواب دے۔ میری جان کے پاس آ کر اسے چھڑا لے، میرے دشمنوں کے روبرو میرا فدیہ دے۔ تو میری ملامت اور شرمندگی اور رسوائی سے واقف ہے، میرے دشمن سب کے سب تیرے سامنے ہیں۔ ملامت نے میرا دل توڑ دیا، میں بہت اداس ہوں اور میں اسی انتظار میں رہا کہ کوئی ترس کھائے، پر کوئی نہ تھا، اور تسلی دینے والوں کا منتظر رہا، پر کوئی نہ ملا۔ انہوں نے مجھے کھانے کو اندرین بھی دیا اور میری پیاس بجھانے کو انہوں نے مجھے سرکہ پلایا۔ ان کا دسترخوان ان کے لیے پھندا ہو جائے اور جب وہ امن سے ہوں تو جال بن جائے۔ ان کی آنکھیں تاریک ہو جائیں تاکہ وہ دیکھ نہ سکیں اور ان کی کمریں ہمیشہ کانپتی رہے۔ اپنا غضب ان پر انڈیل دے اور تیرا شدید قہر ان پر آ پڑے۔ ان کا مسکن اجڑ جائے، ان کے خیموں میں کوئی نہ بسے، کیونکہ وہ اس کو جیسے تو نے مارا ہے ستاتے ہیں اور جن کو تو نے زخمی کیا ان کے دکھ کا چرچا کرتے ہیں۔ ان کے گناہ پر گناہ بڑھا اور وہ تیری صداقت میں داخل نہ ہو۔ ان کے نام کتاب حیات سے مٹا دے اور صادقوں کے ساتھ مدرج نہ ہوں، لیکن میں تو غریب اور غمگین ہوں۔ اے خدا، تیری نجات مجھے سر بلند کرے، میں گیت گا کر خدا کے نام کی تعریف کروں گا اور شکر گزاری کے ساتھ اس کی تمجید کروں گا۔ یہ خداوند کو بیل سے زیادہ پسند ہوگا، بلکہ سینگ اور کھر والے بچھڑے سے زیادہ۔ حلیم اسے دیکھ کر خوش ہوئے۔ اے خدا کے طالبو، تمہارے دل زندہ رہیں، کیونکہ خداوند محتاجوں کی سنتا اور قیدیوں کو حقیر نہیں جانتا۔ آسمان اور زمین اس کی تعریف کریں اور سمندر اور جو کچھ اس میں چلتا پھرتا ہے، کیونکہ خدا صہیون کو بچا لے گا اور یہودا کے شہروں کو بنائے گا، اور وہ وہاں بسیں گے اور اس کے وارث ہوں گے، اور اس کے بندوں کی نسل بھی اس کی مالک ہوگی، اور اس کے نام سے محبت رکھنے والے اس میں بسیں گے۔ 70 زبور، مدد کے لیے پکار۔ اے خدا، مجھے چھڑانے کے لیے
اے خداوند میری مدد کے لیے جلدی کر، جو میری جان کو ہلاک کرنے کے در پہ وہ سب شرمندہ اور خجل ہوں، جو میرے نقصان سے خوش ہیں وہ پسپا رسوا ہوں، ہاں ہاں کرنے والے اپنی رسوائی کی وجہ سے پسپا، تیرے سب طالب تجھ میں خوش و خرم ہوں، تیری نجات کے عاشق ہمیشہ یہ کہا کریں خدا کی تمجید ہو، پر میں غریب اور محتاج ہوں، اے خدا میرے پاس جلد آ، میرا مددگار اور چھڑانے والا تو ہی ہے، اے خداوند دیر نہ کر، آمین۔ Thank you for watching. God bless you.